اور ہندوستانی فوج نے ان کو قتل کیا یہاں پہ. میجر گوگوئی بنایا. میں مسجدوں کی بات کر رہا ہوں. 7 مسجدوں کو جلایا اور صرف یہ کہیں دو تین مہینے کی بات ہے. اور یہاں تک کہ لوگوں کو نماز کے لیے بھی روک دیا گیا. الور میں گائے کا مسئلہ ہو گیا اور اس کے بعد میں نے ایک پریس کانفرنس میں کہہ دیا کہ ہندوستان میں اس وقت 18 کروڑ کے 20-22 کروڑ کے قریب مسلمان ہیں. اگر آپ کو لاؤ جہاز سے پریشانی ہے, گائے کے گوشت سے پریشانی ہے, یا پھر آپ کو مسلمانوں کی نماز سے پریشانی ہے, ڈیسیبلز پر پابندی لگانے پہ پریشانی ہے, تو میرے خیال میں ایک اور پاکستان بننا چاہیے. اس پہ لبیک کر دیا. یہاں تک کہ راجناتھ کو بھی اسٹیٹمنٹ دینا پڑا. سوال یہ ہے کہ ہندوستان دہشت گردی کرتا ہے, اس قوم کو بنایا, اور اس کے بعد بھی اگر انہیں یہ خیال ہے کہ اس قوم کو دبایا جائے, اس قوم کی آواز کو ختم کر دیا جائے, 1,50,000 لوگوں کی قربانی دے دی ہے, 6,300 کے قریب اور یہ ہاف ویڈوز ہے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم لوگ کشمیر کے مسئلے میں یوں ہی دستبردار ہوں گے؟ اگر ہندوستان میں کوئی شخص یہاں بیٹھا موجود سن رہا ہے تو میں اسے کہنا چاہتا ہوں کہ ہم کشمیر